نمبر 22، امتی بظاہر عمل میں نبی سے بڑھ جاتا ہے، کتاب تحذیر الناس صفحہ نمبر 5۔ میں اس حوالے کو دکھانے سے پہلے اسی تقویت الایمان کا ایک اور حوالہ دکھا دوں، یہ صفحہ 54 پر یہ لکھا ہے، اللہ کی شان بہت بڑی ہے کہ سب انبیاء اور اولیاء اس کے روبرو ایک ذرہ ناچیز سے بھی کم تر ہیں۔ یہ اسی کتاب کا حوالہ ہے، یعنی جس میں یہ دکھا نا مارے دہشت کے بے آواز، اسی سے چند سطریں پہلے یہ بھی لکھا ہوا ہے۔ انبیاء اولیاء صاف لفظ لکھا ہے کہ اللہ کے روبرو ایک ذرہ ناچیز سے بھی کم تر ہیں۔ کیا ہمیں یہ کہنے کی اجازت ہے؟ یہ اور بات ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی بارگاہ میں عاجزی کرتے ہوئے کچھ بھی کہہ لیں۔ دیکھیں، حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عاجزی کرتے ہوئے کہا، ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ تو کیا ظلمنا کا لفظ جو انہوں نے استعمال کیا اس کو بنیاد بنا کر ہم آدم علیہ السلام کو ظالم کہہ سکتے؟ ہرگز نہیں۔ ایک عاجزی کرتے ہوئے انہوں نے جو لفظ اللہ کی بارگاہ میں کہا ہے اس کو ہم دلیل نہیں بنا سکتے، اور یہ صاف کہہ رہا ہے کہ اللہ کی شان بہت بڑی ہے، سب انبیاء اولیاء اس کے روبرو ایک ذرہ ناچیز سے کمتر ہیں۔ تو کیا اللہ کی شان ظاہر کرنے کے لیے یہی لفظ ملا ہے؟ اللہ کی شان ظاہر کرنے کے لیے تو ضروری تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جاتی کہ اللہ کی شان اتنی بڑی ہے کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا بندہ پیدا کیا۔ حضور کی شان، یہ بھی تو اللہ کی شان کا بیان تھا، یعنی حضور کی توہین کر کے اللہ کی جو شان کی جائے وہ بیان کی جائے، وہ اللہ کی شان ہرگز نہیں ہوگی، بلکہ اس طرح تو اللہ کو ناراض کیا جا رہا ہے۔ اور یہ انہوں نے کھلم کھلا یہی حرکت کی ہے، یہ الفاظ ان کے دیکھ لیں، جو نبی کو ذرہ ناچیز سے کمتر لکھے معاذ اللہ، جو چمار سے زیادہ ذلیل لکھے وہ شخص خود ہی یقیناً چمار سے زیادہ ذلیل ہے۔ نبی کی شان اللہ کے بارگاہ میں بہت بلند ہے، کتنی بلند ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے، اور اللہ نے ان کی شان میں پورا قرآن اتارا ہے۔ قرآن پڑھیے، اللہ نے سارے نبیوں کو نام لے کر پکارا، یا آدم ہو یا نوح ہو یا ابراہیم یا عیسیٰ یا موسیٰ، لیکن جب اپنے حبیب کی باری آئی تو یا ایہا النبی یا ایہا الرسول یا سین طہٰ یا ایہا المزمل یا ایہا المدثر۔ اللہ تعالی اپنے بندے کو، اپنے عبد مقدس کو بغیر لقب کے، بغیر ادب آداب اور جو القاب ہیں ان کے نہیں پکارتا، اتنی تعظیم دیتا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ میں خالق ہو کر جب اتنی ان کو تعظیم دے رہا ہوں تو مخلوق ہو کر کتنی تعظیم دینا، تو اندازہ کر لیجئے۔ اور یہ شخص یہ الفاظ لکھ رہے ہیں، اللہ ایسے عقیدے سے اور ایسی باتوں سے بچائے۔ یہ آپ کا وہ سوال، یہ کتاب ہے تحذیر الناس، جن کو بانی کہتے ہیں دار العلوم دیوبند کا، قاسم محمد قاسم نانوتوی صاحب، پہلے بھی یہ کتاب دکھائی جا چکی ہے، پھر دیکھ لیں اس کا ٹائٹل۔ اس کے صفحہ 5 پر وہ لکھتے ہیں، انبیاء اپنی امت سے اگر ممتاز ہوتے ہیں تو علوم ہی میں ممتاز ہوتے ہیں، باقی رہا عمل اس میں بسا اوقات بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں۔ یہ صاف طور پر انہوں نے یہ لکھا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ انبیاء اپنی امت سے اگر درجہ زیادہ رکھتے ہیں تو ان کا صاف کہنا یہ ہے کہ یعنی علوم میں، جاننے میں، پہلے تو دوسرا ان کا کہہ رہا ہے کہ جی شیطان کا علم زیادہ ہے، ملک الموت کا علم زیادہ ہے، یہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر ممتاز ہیں تو علوم میں ممتاز ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے نزدیک کوئی اور کبھی کچھ اور کبھی کچھ بھانت بھانت کی بولیاں بولنا ان کا طریقہ ہے۔ باقی رہا عمل، تو عمل میں کہتے ہیں بسا اوقات یعنی اکثر مرتبہ بظاہر امتی مساوی ہو جاتے ہیں بلکہ بڑھ جاتے ہیں، حالانکہ ان کو یہ نہیں معلوم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا صحابی مٹھی بھر جو اللہ کی راہ میں دے، صرف مٹھی بھر جو، اور جو میرا صحابی نہیں وہ احد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کی راہ میں دے، تب بھی وہ میرے صحابی کے درجے کو نہیں پہنچ سکتا۔ ہو سکتا ہے اس میں یہ کہیں کہ اس میں عمل کی کیا بات ہے، یہ تو درجے اور ثواب کی بات ہے۔ تو میں پوچھنا چاہوں گا کہ کیا غیر صحابی کا عمل اور صحابی کا عمل برابر ہو سکتا ہے؟
اس پر اگر ہے تو پھر سپاہ صحابہ کے نام سے شور کیوں ہو رہا ہے؟ پھر یہ ساری باتیں کیوں ہو رہی ہیں کہ غیر صحابی کو صحابی کے برابر نہ مانا جائے اور غیر نبی کے لیے یہ کہا جائے کہ وہ عمل میں بڑھ بھی سکتا ہے؟ تو ماننا پڑے گا کہ ان لوگوں کے نزدیک نبی اور غیر نبی میں کچھ فرق نہیں، یہ نبی کو اپنے جیسا ہی سمجھتے ہیں بلکہ ان سے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں، جبکہ مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ علم کی بات ہو، عمل کی بات ہو، کسی حوالے سے بات ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمام مخلوقات میں علم و عمل کے لحاظ سے سب سے زیادہ بلند ہیں، اور اسی لیے ان کا نام احمد بھی ہے، ان کا نام محمد بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. احمد یعنی اللہ کی سب سے زیادہ تعریف کرنے والے. وہ کب سے تعریف کر رہے ہیں؟ جب سے ہیں. اور کب سے ہیں؟ وہ ساری کائنات سے پہلے پیدا ہوئے. اور ان کا نام نامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ان کے بارے میں یہ تصور کیا جائے کہ یہ ذات ہی وہ ہے جو تعریف کے لیے پیدا کی گئی، ان کی بار بار تعریف کی جائے. تو جن کی تعریف خود اللہ کر رہا ہے، جن کی تعریف خود خالق کر رہا ہے، کوئی اگر نہیں بھی کرتا ہے تو کیا مسئلہ؟ اور پھر میں تو اپنی بات یہاں تک کہوں گا کہ کائنات میں ایسا وقت آ سکتا ہے کہ اللہ کی تعریف کرنے والا کوئی نہ رہے، کیونکہ سب کو فنا ہو جائے گی، مگر وہ وقت کبھی نہیں آئے گا کہ نبی کی تعریف کرنے والا کوئی نہ ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نبی کی تعریف کرتا ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. اللہ کی کوئی ابتدا نہیں، کوئی انتہا نہیں، اور اللہ کا فعل اس کے ساتھ ہے. تو کچھ نہیں تھا، اللہ نبی کی تعریف کر رہا تھا، کچھ نہیں ہوگا، اللہ اپنے حبیب کی تعریف کرے گا. اور یہ کہتے ہیں جی عمل میں بسا اوقات امتی بڑھ جاتے ہیں. تو یہ لوگ جو یہ باتیں کر رہے ہیں، ان کا مقصد یہ ثابت کرنا کہ ہم لوگ عمل میں بہت زیادہ ہیں نبی سے. تو جو اپنے آپ کو کسی طرح بھی نبی سے افضل یا اعلیٰ سمجھے، وہ شخص اسلام کے دائرے میں داخل نہیں رہتا. یہ بھی حوالہ آپ نے دیکھ لیا.